ربیع الاول عرس مبارک، حضرت شیخ عبدالحق محدث دہلوی حنفی رحمت اللہ تعالی علیہ، فخر المحدثین، رئیس المحققین، رکن جہاں، قطب زمان، وارث علوم، حضرت شیخ عبدالحق محدث دہلوی حنفی رحمت اللہ تعالی علیہ کی ولادت باسعادت یکم محرم الحرام 958 سن ہجری مطابق 9 جنوری 1551 سن عیسوی کو دہلی ہند میں ہوئی۔ آپ رحمت اللہ تعالی علیہ کی پوری زندگی احیاء سنت، علم کی نشر و اشاعت میں گزری۔ آپ کی تمام کاوشوں کا مرکز و محور شریعت و سنت رہی۔ عمر بھر آپ کے ہاتھ میں جام شریعت رہا، عشق حقیقی سے قلب و جگر کو گرماتے رہے۔ تحقیقات، فوائد اور لطیف نکات پر مشتمل اخبار الاخیار، اشعت اللمعات، شرح مشکات، جذب القلوب، مدارج النبوہ، ما ثبت بالسنہ وغیرہ جیسی شہرہ آفاق سینکڑوں کتب تصنیف فرمائیں، عقائد اہل سنت کی پوری پوری ترجمانی کی، عقائد کے اثبات و استقلال کا سامان فراہم کیا، علم و عرفان کی ترویج و اشاعت میں آپ کی بیش بہا خدمات ہیں۔ تجدیدی کارناموں اور تصنیفی خدمات کے حوالے سے آپ کی شخصیت بلند و بالا ہے۔ حضرت شیخ عبدالحق محدث دہلوی حنفی رحمت اللہ تعالی علیہ نے 21 ربیع الاول 1052 سن ہجری کو وصال فرمایا، اور آپ کا مزار مبارک دہلی ہند میں ہے۔ اللہ تبارک و تعالی کی ان پر رحمت ہو اور ان کے صدقے ہماری بے حساب مغفرت ہو۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے انشاءاللہ۔